چیف جسٹس سپریم کورٹ آصف سعید کھوسہ کی زیر صدارت ہائی کورٹ میں اہم اجلاس، زیر التوا مقدمات کے جلد فیصلوں سے متعلق بڑے فیصلے متوقع۔ چیف جسٹس کے ہائی کورٹ پہنچنے پر چیف جسٹس ہائی کورٹ سردار شمیم خان سمیت دیگر ججز نے استقبال کیا، گلدستے پیش۔ چیف جسٹس کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا جائے گا۔ گلبرگ مین بولی ووڈ میں زیر تعمیر پلازے میں خوفناک آتش زدگی، ریسکیو ٹیم نے گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ پر قابو پا لیا، کولنگ کا عمل جاری۔ آگ پلازے کی بیسمنٹ میں شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ اور 5 سال میں ہر شہری کو صاف پانی فراہم کرنے کا دعویٰ، گورنر پنجاب کہتے ہیں کہ حکومت صاف پانی کے بڑے منصوبے لا رہی ہے۔ پاکستان میں سالانہ 20 لاکھ افراد گندا پانی پینے سے مر جاتے ہیں، پی سی ہوٹل میں تقریب سے خطاب۔ مشیر وزیر اعظم نعیم الحق بولے، ملک کی بہتری کے لیے سب کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ صحت کارڈ سے غریب آدمی 7 لاکھ تک کا علاج کروا سکتا ہے۔